آ جاتا تھا. تابعی البنانی رحمۃ اللہ علیہ, ان کا بھی نام سنا ہوگا آپ نے, یہ اللہ کے ڈر سے اتنا روتے تھے اللہ اکبر, کہ آنکھوں میں اتنے آنسو آتے تھے, اتنے بہتے تھے, کہ بات یہاں تک آ گئی کہ ان کے آنکھوں کی روشنی کمزور ہو گئی. ڈاکٹر کو بلایا گیا, ڈاکٹر نے آ کے معائنہ کیا, چیک اپ کیا آنکھوں کا, اور چیک اپ کرنے کے بعد کہتا ہے کہ آنکھوں میں ابھی کوئی زیادہ خرابی نہیں ہے, اگر آپ چاہو تو میں علاج کرنے کے لیے تیار ہوں, آنکھوں کی روشنی دوبارہ لوٹ کر آ سکتی ہے, ٹھیک ہے علاج کیجئے. ڈاکٹر نے کہا لیکن میری ایک شرط ہے, اگر اس شرط پر آپ راضی ہو تو میں علاج کرنے کے لیے تیار ہوں. پوچھا کیا شرط ہے تمہاری؟ کہا میری شرط یہ ہے کہ جب میں آپ کے آنکھوں کا علاج شروع کروں, جب تک علاج میرا جاری رہے گا اس وقت تک آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں آنا چاہیے. میری شرط یہ ہے کہ آپ کی آنکھوں میں آنسو نہ آئے اس وقت تک جب تک کہ میرا علاج جاری رہے. امام ثابت البنانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ڈاکٹر جو آنکھ اللہ کے ڈر سے, اللہ کی خشیت سے آنسو نہ بہائے, جن آنکھوں میں آنسو نہ آئے, ایسی آنکھ مجھے پسند نہیں ہے. میں بغیر آنکھ کے, بغیر دنیا دیکھے زندگی گزارنا پسند کروں گا, لیکن یہ مجھے پسند نہیں, یہ گوارا نہیں کہ ان آنکھوں میں آنسو نہ آئے. کیسے لوگ تھے دیکھو,